یس محترمہ وائس پرنسپل صاحبہ، اسٹاف، ڈی پی ایس، تمام اساتذہ کرام، تمام وکلاء حضرات اور تمام پریس کے معزز صحافی حضرات جو یہاں موجود ہیں، اور بچوں کے پیرنٹس اور عزیز طلباء طالبات، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں اسکول اعظہ کے پرنسپل صاحب اور وائس پرنسپل صاحب کا میں شکریہ ادا کروں گا کہ جنہوں نے اسکول کی اس اینول پارٹی میں مجھے بھی مدعو کیا، اس پر میں ان کا شکر گزار ہوں۔ ڈی پی ایس اسکول ہمارے منچن آباد میں جتنے بھی تعلیمی ادارے کام کر رہے ہیں ان سے کسی لحاظ سے بھی یہ پیچھے نہیں ہے، چونکہ پرنسپل صاحب نے جو ان کے وسائل ہیں ان کے بارے میں بھی ہمیں بتایا، ہمیں بھی پتہ ہے کہ ان کے وسائل بالکل نہ ہونے کے برابر ہیں، لیکن اساتذہ کی ٹیم اور ان کی کاوش، ہم نے جو پروگرام بچوں کا دیکھا ہے، ان کی پرفارمنس دیکھی ہے، اس کے حوالے سے یہ اسکول کسی سے بھی کم نہیں ہے، بلکہ اپنے وسائل اور اختیارات کے لحاظ سے یہ بہت آگے ہے۔ اور جس طرح موجودہ اساتذہ جو اسٹاف ہے کوشش کر رہا ہے بچوں کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے، تو انشاءاللہ تعالی ان کی تعداد بھی بڑھے گی اور انشاءاللہ تعالی ان کو اور بھی مزید بھی کامیابیاں ملیں گی۔ اور میں پھر ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں تمام ادارہ اعضا کا جنہوں نے ہمیں بھی موقع دیا، اور ایک دفعہ پھر میں دعاگو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو مزید ترقی دے۔ السلام۔